माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त रज़्ज़ाक़ है। कुरान का पहला कलमा अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन है, क्योंकि सारे आलमों का पालने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। ये जितने भी काम काज कारोबार है ये सबब के तौर पर है। क्या है? सबब के तौर पर है। और सबब इख्तियार करना सुन्नत है। सबब पर यकीन नहीं होना चाहिए। सबब पर क्या नहीं होना? मैं इसी ज़रिए से पलतूँ बोल के यकीन नहीं करना। पालने वाली ज़ात किसकी? नहीं। अगर कोई ये सोचेगा कि मैं नौकरी से पलता हूँ तो पूरी दुनिया तो नौकरी नहीं करती। कोई ये यकीन करेगा कि मैं खेती से पलता हूँ तो पूरी दुनिया तो खेती नहीं करती। कोई ये यकीन करे कि मैं बिज़नेस करने से पलता हूँ तो पूरी दुनिया तो बिज़नेस नहीं करती। ये सिर्फ सबब है, अल्लाह पालते हैं। ये सबब को सबब के दर्जे में रखना। सबब को किस में? सबब के दर्जे में रखना। माशाअल्लाह सारे असबाब अल्लाह के बनाए हुए हैं जी। और उसमें से अब ये जो होटल रख रहे हैं माशाअल्लाह, ये भी एक अच्छा ज़रिया है। अगर इसकी नीयत थोड़ा सा सही हो जाए तो फिर इसमें नेकी ही नेकी है। नेकी ही नेकी है। शुरू ज़माने में होटल नहीं थे। मुसाफिरीन के लिए खाना खिलाना और पानी पिलाना फ़ी सबीलिल्लाह था। और जो मुशरिक लोग थे मक्का के और मदीना के, वो लोग भी खिलाने और पिलाने में सबसे ज़्यादा थे। आलमी सतह पर जो मेहमान नवाज लोग हैं वो मक्का और मदीना के लोग हैं। पहले ज़माने में होटलों का रिवाज और निज़ाम नहीं था, लेकिन इस वक्त में ज़रूरतें बढ़ गई। लोगों की ज़रूरतें बढ़ गई और इसलिए इनकी ज़रूरत पेश आ गई। तो फिर शरीयत में ये चीज़ें मुबाही हो गई। तो मेरे भाई, कोई भी ताजिर अपनी तिजारत शुरू करता, उसके जहन में अपना फ़ायदा होता। उसके जहन में क्या होता? अपना फ़ायदा होता। लेकिन उसकी वजह से दूसरों को भी फ़ायदा होता। उसकी वजह से दूसरों का भी क्या होता? फ़ायदा होता। और दावत की मिसाल भी ऐसी है। दाई अपने फ़ायदे के लिए काम करना। दाई किसके लिए काम करना? अपने फ़ायदे के लिए काम करना। और दूसरों को भी क्या होता? उससे फ़ायदा हो जाता। अब जैसे अब्बास है, अपने फ़ायदे के लिए होटल रखी, लेकिन एक आदमी कोलमलपल्ली से आया, दोपहर में भूख लगती है। तो उसने देखा भाई ये होटल बागुंदी, अब्बा एड़ा ज़बरदस्त बिरयानी होटल उंदी भाई, आके खा लिया। पैसा भी कम है, पेट भर को भी खाया। वो क्या सोचता? मेरा बहुत फ़ायदा हुआ भाई आज। बोलता 100 रुपये के अंदर वो ज़बरदस्त बिरयानी खाई भाई। उन क्या सोच रहे? मेरा फ़ायदा हो बोल के उन सोच रहे। लेकिन दुकान वाला जो रखा है, किसके फ़ायदे के लिए रखा है? अपने फ़ायदे के लिए रखा है। दावत का काम भी ऐसा ही है। दावत का काम भी ऐसा ही। आदमी जब अपने फ़ायदे के लिए रखता ना, जब आदमी अपने फ़ायदे के लिए करता, फिर अल्लाह पूरे आलम को फ़ायदा पहुँचाएंगे। पूरे आलम को अल्लाह फ़ायदा पहुँचाएंगे। तो मैं ये बात अर्ज़ कर रहा था भाई, अगर कोई आदमी नया कारोबार शुरू करे कि उसको कम से कम 3 बातें तो याद रखना चाहिए। पहली बात यह है, पहली बात कि मैं उम्मत को नफ़ा पहुंचाऊंगा इसके ज़रिए से।
क्या पहुंचाऊंगा? उम्मत को क्या पहुंचाऊंगा? नफ़ा पहुंचाऊंगा। अब जैसे मेरा ये व्यापार है, मेरी ये तिजारत है, इसके ज़रिए से उम्मत को क्या पहुंचाऊंगा? नफ़ा पहुंचाऊंगा। दूसरों के हिसाब से ज़रा रेट कम रखूँगा, दूसरों के मुकाबले में अच्छी चीज़ दूंगा, दूसरों के मुकाबले में मैं धोखा नहीं करूँगा। किसी भी तरीके से मेरे इस व्यापार के ज़रिए से मैं उम्मत को क्या पहुँचाऊँगा? नफ़ा पहुँचाऊँगा। जब ये नियत करेगा बंदा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके छोटे कारोबार में जो इतनी बरकत देंगे और जितना कि इसने पूरी उम्मत को नफ़ा पहुँचा दिया हो। नियतुल मोमिनी खैरुम मिन अमल, नियतुल मोमिनी खैरुम मिन अमल, मोमिन की नियत अमल से बेहतर है। अब इसकी नियत है पूरी उम्मत को नफ़ा पहुंचाने की। अब ये नफ़ा पहुंचा रहा सिर्फ उसका नहीं, खाना खाने ऐसे लोगों को, लेकिन अल्लाह उसे इतना अजर देंगे जैसा कि उसने पूरी उम्मत के लिए क्या पहुंचा दिया हो? नफ़ा पहुंचा दिया। अब बताइए, एक आदमी अगर किसी दूसरे आदमी की मदद करे, क्या करे बोलो? मदद करे। एक आदमी दूसरे आदमी की एक हाजत पूरी करे, अल्लाह उसकी 70 हाजतें पूरी करेंगे। कितने बड़े अजर का मुस्तहिक बन जाएगा। अल्लाह हमें समझ की तौफीक नसीब फरमाए। भाई पहली बात तो ये है कि मैं उम्मत को नफ़ा पहुंचाऊंगा, और दूसरी बात आने वाले लोगों का इकराम करना। हर लाइन में मुसलमान क्या रहना बोलो? मुकरिम होना, यानी कि इकराम करने वाला बनना, उम्मत का इस्तकबाल करना। मामला है, मामला अपनी जगह है। मामला आते रहती, बैठते रहती, खाते रहती, जाते रहती, आते रहती, चीज़ मोल लेते रहती, जाते रहती। अपना मामला अलग जगह है, लेकिन दिल से आने वाले के लिए मोहब्बत और इकराम भी रहना, मोहब्बत और इकराम भी रहना। और दिल में ये भी सोचना, ये इकराम मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूँ। किसके लिए कर रहा हूँ? अब आया सो आदमी, हाँ तीसको, हाँ पो बोले तो भी चले आता, आड़े कुछो बोले तो भी चलता, निनानता के इच्छे थी बोले तो भी चले आता। उसके साथ मोहब्बत के साथ बात करना। हाँ कादू भाई, ఇది 110 అవుతుంది, ఇది 110కే వస్తుంది, నేను నీకు ఎక్కువ చెప్తానా? मोहब्बत से కూర్చోండి, బాగున్నారా, నీళ్ళు తాగుతారా, తాగండి। ऐसा जो उस मौके पर जो इकराम रहता, आने वाले ग्राहक के साथ मोहब्बत करना। जी, आम तौर पर इसे लोगों के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ रही, लोग उसके पास आ रहे हैं। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अगर कोई किसी दूसरे के साथ, चाहे मुसलमान हो चाहे काफिर हो, क्या अजीब बात है, देखो, चाहे कोई मुसलमान हो चाहे कोई काफिर हो, खंदा पेशानी मुस्कुरा कर बात करेगा, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत करेंगे। कितना मौका है हमारे लिए। थोड़े लोग हर वक्त में चिड़चिड़ापन रखते। दुकान चलाने वाला कैसा रहना, 100 आदमी आके 100 चीज़ां दिखाओ बोले तो भी 100 चीज़ां बेजार पड़े नहीं सर का, मोहब्बत के साथ दिखाना। 100 आदमी आको एक भी चीज़ ना खरीदे, 100 आदमी 100 तरीक़े से आकर 100 चीज़ें दिखाओ को बोले तो भी उसको क्या करना बोलो? मोहब्बत के साथ दिखाना। अल्लाह जो उसकी रोज़ी में बरकत देती, व्यापार की वजह से नहीं देते, उसकी मुस्कुराहट की वजह से देती। किस वजह से देती? बहुत सारे ताजिर इस बात में बहुत कम रहते, एक दो आदमी के बाद बेजार हो जाते। एक दो आदमी के बाद क्या बोलते? भाई ये दुकान भी ये जन्नत कमाने का ज़रिया है, ये दुकान भी क्या है? जन्नत कमाने का ज़रिया है। तो आने वाले के साथ फ़खरुद्दीन भाई कैसे बात करना? हाँ, गुस्से में नहीं बात करना। कैसे बात नहीं करना? हुसैन बादशाह भाई और नजीब कैसे बात करती तुम्हें? मोहब्बत से बात करना। हाँ हाँ, तो फिर मेरे अजीज़ों,
آنے والے کے اوپر غصہ نہیں کرنا، چڑھنا نہیں، محبت سے، خندہ پیشانی سے مسکرا کر اگر بات کرے گا، خالی اس کے بات کرنے پر جنت مل جائے گی۔ اللہ روزی نہیں دیتے کیا بولو؟ اتنی بڑی جنت دے رہے ہیں، کھانے دھونے والے روزی نہیں دیتے کیا بولو؟ نہیں۔ اس لیے میرے عزیزو، جو بھی کام کرنے والا کیسے بات کرنا بولو؟ محبت کے ساتھ اور اکرام کے ساتھ۔ اب جو ہوٹل میں کھانا کھانے کے لیے آتے ہیں، اسے تو کھلانے والا اپنا مہمان سمجھے اور اس کے دل میں یہ ہو آنے والا خوش ہو کر جائے، آنے والا کیا ہو کر جائے؟ خوش ہو کر جائے۔ روزی میں برکت تو اللہ دیتے، تجارت میں برکت تو اللہ دیتے۔ ہمارا کام ہے خوش ہو کر ملاقات کرنا، خندہ پیشانی سے ان کا استقبال کرنا، مہمان کی طرح ان کو کیا کرنا؟ یہ خدمت کرنا۔ یہ دوسری بات کریں گے انشاءاللہ، اس کے ذریعے سے برکت ہی برکت رہے گی انشاءاللہ، کیونکہ ایک بار آیا سو آدمی اور دوبارہ اس جگہ پر آ، ایک جگہ پہ آیا سنو، دوسری بار بھی اس پلیس میں آنے کی کوشش کر۔ اب تیسری بات ہے، دیکھو بھائی، یہ بہت زیادہ ضروری ہے، بہت زیادہ کیا ہے؟ ضروری ہے۔ وہ کیا ہے بول تو؟ تجارت میں دھوکہ نہیں کرنا۔ تجارت میں کیا نہیں کرنا؟ دھوکہ نہیں کرنا۔ جی، آدمی کوئی بھی معاملہ کرے، کوئی بھی کام کرے، کیا نہیں کرنا؟ اس میں دھوکہ نہیں کرنا۔ دھوکہ کا مطلب کیا ہے بولو؟ دھوکہ کا مطلب اچھی چیز بتا کر غلط چیز دینا، اچھی چیز بتا کر غلط چیز دینا، ایسا نہیں۔ اور پھر اچھی چیز کے ساتھ خراب چیز بھی ڈال دینا، اچھی چیز کے ساتھ خراب چیز بھی ڈال دینا، یا کسی چیز کا ایسا ریٹ رکھنا کہ وہ کئی گنا زیادہ ہو۔ کیا ہو؟ کئی گنا زیادہ ہو، ایسا نہ ہو۔ جو چیز ہے اس کو لگتا جھلتا اور ہمارے نفع کے موافق قیمت ہو، کم قیمت ہے تو بھی اللہ اس میں بڑی برکت دیتے۔ اگر آدمی زیادہ قیمت کے ساتھ بیپار کرے، پھر وہ جو آیا ہوا مال ہے نا، وہ پھر زیادہ نہیں ٹکتا، وہ زیادہ نہیں ٹکتا۔ اس لیے میرے عزیزو کہ جو بیپار کرنے والے، تجارت کرنے والے، اس کی مناسبت سے اور قیمت لگانے کی کوشش کرنا، دھوکہ دھڑی کا کام نہیں کرنا۔ جی، ایک چیز بتا کے ایک چیز نہیں رکھنا۔ اب یہ تو ہمارا چھوٹا سا کاروبار ہے، ایک ہی وقت میں بنایا جاتا ہے، ایک ہی وقت میں اس کا ختم ہے۔ بعض ہوٹلوں میں ایسا کرتے ہیں کہ دو دن کے چیزاں بھی کیا کرتے رہتے ہیں؟ سیل کرتے رہتے ہیں۔ بتاؤ، یہ دھوکہ ہے نہیں؟ وہ عام طور پر آدمی کیا سوچتا؟ بھئی اب کا پکا ہوا بول کے آتا، اب ان کل کا پکا ہوا فریج میں رکھا ہوا ابال کے، اور اسی طریقے سے مطلب 2 دن کا، 3 دن کا، تھوڑے جگہوں پر ایسا ہوتا ہے اور ہم نے بھی باقاعدہ دیکھا ہے۔ اب یہ سب جو ہے کاروبار کے اعتبار سے دھوکہ ہے۔ جو آدمی جس لائن میں ہے، اس لائن میں دھوکے کی چیزیں کیا ہیں اور امانت داری کی چیزیں کیا ہیں، وہ جان پہچان کر اس پر عمل کرنے کی کوشش کرنا، دھوکے کی چیزوں سے بچنے کی کوشش کرنا۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جو کوئی بندہ اگر کسی کو دھوکہ دے، وہ ہم میں سے نہیں، جو کہ کسی کو دھوکہ دے وہ کس میں سے نہیں ہے؟ ہم میں سے نہیں۔ میرے عزیزو، پھر تجارت بھی کرے اور ایمان سے بھی خارج ہو جائے، یہ چیز اچھی نہیں۔ جس دن کا مال اس دن ہی کیا کرنا؟ فروخت کرنا، اگلے دن کے لیے نہ رکھنا، کیونکہ اگلے دن والا آدمی کیا سوچتا؟ یہ تازہ ہے بول کے سمجھتا۔ کوئی بھی آدمی کل کا تو کوئی نہیں خریدتا، کل کا تو کوئی نہیں خریدتا۔ جہاں تک ہو سکے امانت داری کے ساتھ کاروبار کرنے کی کوشش کرنا، امانت داری اسے آگے بڑھائی، امانت داری اسے برکت دلائی، امانت داری اسے کیا دلائے گی بولو؟ برکت دلائے گی۔ تو میرے عزیزو، اس طرح سے یہ 2-3 باتوں کا بھی اگر ہم خیال رکھ لیں گے تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ بھئی اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بھی برکت کریں گے۔ روزی کے مالک تو کون ہے بولو؟ اللہ ہے۔ کہ دکان سے پلنے کا یقین نہ ہو، بلکہ کس سے پلنے کا یقین ہو؟ دکان سے، اللہ سے پلنے کا کیا ہو؟ یقین ہو۔ اب اس کی بہترین مثال کیا ہے بولے تو، مہینے میں 3 دن ہے، سال کا چلہ ہے، جی، اسی طرح سے مرکز کی شب گزاری ہے،
اور صبح کے جو ہے تعلیم ہے اور روزانہ 5 وقت نماز ہے، اگر اس کی پابندی کے ساتھ اگر کوئی تجارت کرے گا، اس کی پابندی کے ساتھ اگر کوئی تجارت کرے گا تو سمجھ لو پھر کہ اس کا یقین کس پر ہے؟ اللہ پر ہے۔ اب میں بیپار میں لگ گئی ہوں بھائی، مجھے تمہیں چھیڑو چنکو، میں نماز بھی کبھی کبھی پڑھتے ہیں تو اب جماعت میں پھر کب کی دیکھیں گے 4-5 سال کے بعد، اگر ایسا سوچیں گے تو اس کا یقین کس پر ہے؟ اس کا یقین سبب پر ہے، کاروبار پر ہے، دکان پر ہے، جی دکان پر ہے۔ اللہ پر یقین کا مطلب یہ ہے دین کے کام کے ساتھ ہمارے دنیاوی سبب کو اختیار کرنا۔ اللہ رب العزت اسی میں برکت کرتی، تھوڑی کمائی آئی تو بھی وہ کمائی کھوڑتی ہے اور اپنے آل اولاد کے لیے ٹھہرتی، اللہ اس میں برکت بھی کرتی، اللہ اس میں برکت بھی کرتی۔ تو ایسا کریں گے سب انشاءاللہ تو بھئی ماشاءاللہ اللہ ہمارے عباس بھائی کی دکان میں برکت عطا فرمائے۔ تو بھائی دیکھو، معمول کے مطابق قرآن کا کچھ حصہ پڑھ بھی لیں گے اور پھر اس کے بعد دعا بھی کر لیں گے، ٹھیک ہے بھائی انشاءاللہ۔ یعنی کہ پوری قرآن پڑھنا بھی، بعض لوگ بھائی نئی دکان ہے اس میں پورا قرآن پڑھا لینا، بھائی قرآن جو ہے یہ کوئی دکانہ میں پڑھنے کے واسطے تو نازل نہیں ہوا، یہ الگ بات ہے، برکت کے طور پر ہم پڑھ لیتے ہیں، لیکن یہ کوئی ضروری نہیں کہ ہم پورا پڑھنا اور اس طریقے سے قرآن خانچ کرنا، بھائی برکت کے طور پر کہ جتنا حصہ ہمیں آتا ہے، جو حصہ بہتر ہوتا ہے کہ بہتر آتا ہے، بھائی اس حساب سے ہم پڑھ لے کے انشاءاللہ دعا کر لیں گے، ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ بھائی جس کو جو حصہ آتا ہے قرآن میں سے بھائی پڑھو بھائی انشاءاللہ، ٹھیک ہے بھائی انشاءاللہ دعا کر لیں گے۔ اللہم اغفر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انی اسألک بان لک الحمد لا الہ الا انت یا حنان المنان بدیع السماوات والارض یا ذو الجلال والاکرام یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث یا حی یا قیوم برحمتک نستغیث۔ اے اللہ ہم پر رحم فرما، ہم پر کرم فرما، اے اللہ ہمارے لیے حفاظت فرما، اے اللہ ہماری مدد فرما، ہماری نصرت فرما، ہمارے لیے خیر کا فیصلہ فرما، اے اللہ اس دکان میں برکت عطا فرما، اے اللہ اس دکان میں برکت عطا فرما، آنے والوں کے لیے اے اللہ دین پر آنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے عباس بھائی کو، ہر آنے والے کو دین کی بھی دعوت دینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ یہ کھانے کی دعوت تو ہے ہی، اے اللہ دین کی بھی دعوت دینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ مسلمان کے ہر کام میں دین کی دعوت کو زندہ فرما، اے اللہ چائے پینے والا، اے اللہ چکن کھانے والا، سیخ کھانے والا، بریانی کھانے والا، اے اللہ ہر ایک کے لیے اے اللہ دین کی دعوت پا کر اور دین کی دعوت کو قبول کر کے جانے والا بننے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہمارے عباس بھائی کے لیے بھی ہر آنے والے کو دین کی دعوت دینے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ آنے والوں کا تو استقبال فرما، اے اللہ اس دکان میں برکت عطا فرما، اے اللہ یہ کمائی کا ذریعہ ہے، اس کے اندر برکت فرما، اے اللہ عباس بھائی کے لیے، اے اللہ ان کے پورے خاندان کے لیے اے اللہ یہ برکت کا ذریعہ بننے کی توفیق عطا فرما۔ جو باتیں بتائی گئی ہیں اے اللہ، جو باتیں بتائی گئی ہیں اس اعتبار سے عمل کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جو باتیں بتائی گئی ہیں اے اللہ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم سب کے لیے خیر عطا فرما، بھلائی عطا فرما، مدد عطا فرما، نصرت عطا فرما، اے اللہ ہم سب کے جو کاروبار ہیں، ہم سب کے جو کمائی کے ذریعے ہیں اے اللہ ان کے اندر برکتیں نازل فرما، اے اللہ ان کے اندر برکتیں نازل فرما، امانت داری کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، امت کے نفع کی نیت سے اے اللہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ جس کی مقدر کی روزی اس کے لیے تو نے طے کر کے رکھا ہے، اللہ ہماری مقدر کی روزی عافیت کے ساتھ حلال طریقے سے ہمیں عطا فرما۔ جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا یا لکھا، جن لوگوں کا ہم پر حق ہے، جو دعاؤں کے لیے کہنا چاہتے تھے نہیں کہہ سکے، اللہ ان سب کی ہر جائز دعا کو قبول اور منظور فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین۔